فرشتو قبر میں آہستہ بولو, یہاں شیر خدا ہے اور میں. جناب محسن رضا صاحب المعروف ارشد بھائی سے آپ نے ان کے مخصوص انداز میں چار وشے سماعت فرمائے, جس سے ان کا عقیدہ بھی نمایاں تھا اور مولایت بھی چھلک رہی تھی. تو آئیے حضرات یہیں سے بات شروع کرتے ہیں کہ فرشتوں قبر میں آہستہ بولو, یہاں شعر خدا ہے اور میں ہوں, کہ اسیاں لحد میں اپنی زباں بولنے لگے. اسیاں لحد میں اپنی زباں بولنے لگے, میری طرف سے شاہ زماں بولنے لگے. اسیاں لحد میں اپنی زباں بولنے لگے, اسیاں لحد میں اپنی زباں بولنے لگے, میری طرف سے شاہ زماں بولنے لگے. اب شعر ملاحظہ فرمائے کہ میری طرف سے شاہ زماں بولنے, بلال بھائی شعر ملاحظہ فرمائے کہ میری طرف سے شاہ زماں بولنے لگے, معراج اور غدیر کا جب ذکر چھڑ گیا. معراج اور غدیر کا جب ذکر چھڑ گیا, حق علی میں دونوں جہاں بولنے لگے. معراج اور غدیر کا جب ذکر چھڑ گیا, معراج اور غدیر کا جب ذکر چھڑ گیا, حق علی میں دونوں جہاں بولنے لگے. معراج اور غدیر کا جب ذکر چھڑ گیا, معراج اور غدیر کا جب ذکر چھڑ گیا, حق علی میں دونوں جہاں بولنے لگے. حق علی میں دونوں جہاں بولنے لگے, مگر قرآن و آل کرتے ہیں آپس میں گفتگو. قرآن و آل کرتے ہیں آپس میں گفتگو, یہ درمیان آپ کہاں بولنے لگے. قرآن و آل کرتے ہیں آپس میں گفتگو, قرآن و آل کرتے ہیں آپس میں گفتگو, قرآن و آل کرتے ہیں آپس میں گفتگو, یہ درمیان آپ کہاں بولنے لگے, یہ درمیان آپ کہاں بولنے لگے.